انشاءاللہ انشاءاللہ جیتے رہو, اللہ تعالیٰ کوئی مشکل نہ کوئی تکلیف نہ تو آئے اے میرے آپ آج اتنی خوشی ہے نا میرا امیر میرے گھر آ گیا جوان یقین کرو کل جتنا میرے پتا لگا میرے پیر صاحب نے آنا سارا بارہ ماری سارے لال کرو جس ویلے میرے مل سکتا.